अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनें कैसी हैं? उम्मीद है आप सब ईमान और सहन की बेहतरीन हालत में होंगी। जैसा कि हमने सीरत अहले बैत कोर्स शुरू किया हुआ है और आप जानती हैं कि आज इसका हिस्सा 7 यानी पार्ट 7 है, जो कि है सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में। तो सैयदा आयशा की सीरत को एक लेक्चर में कवर करना तो बहुत मुश्किल होगा, तो आज इंशाअल्लाह फिर हम सैयदा की फ़ज़ाइल और ख़ुसूसियात का तज़किरा करते हैं। तो सबसे पहले उनके बारे में थोड़ा सा तारुफ हो जाए। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा नाम किसकी बेटी थी? अब्दुल्ला बिन कहाफ़ा। बाप का नाम क्या था? अब्दुल्ला बिन कहाफ़ा, जिनकी कुनियत अबू बकर थी यानी ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी थी। इनकी अम्मा जान का नाम उम्मे रुम्मान था और इनकी कुनियत उम्मे अब्दुल्ला। बच्चा तो इनका था कोई नहीं, औलाद ही कोई नहीं थी। तो एक दफ़ा जब भांजे को लेके आई तो कहने लगी, या रसूलल्लाह मेरा तो बच्चा ही कोई नहीं है, तो मैं किसकी नाम पे अपनी कुनियत रखूँ? तो आपने कहा खाला माँ जैसी ही होती है, इसलिए आप अपने भांजे के नाम पर उम्मे अब्दुल्ला अपनी कुनियत रख लें। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा सिर्फ 7 साल की थी, बाज़ रवायात में 6 साल की थी, 10 नबवी में, चले हम 7 साल सपोज़ कर लें, 7 साल की थी 10 नबवी में, जब उनका निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। जैसे कि पिछले लेक्चर में भी हमने देखा कि जब अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वफ़ात पाकी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गमगीन रहा करते थे। तो खौला बिनते हकीम जो है ना, वो एक बड़ी मशहूर सहाबी हैं। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई थी और कहने लगी, या रसूलल्लाह आप इतने गमगीन रहते हैं, तो क्यों ना आप शादी कर लें? तो आपने कहा हाँ किससे करूं? तो कहा कंवारी भी है और ब्याही भी है। तो कंवारी में सैयदा आयशा सिद्दीक़ा का नाम लिया गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अच्छा बात चलाइए आगे। अच्छा, ये खौला बिनते हकीम जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास गईं और ये रिश्ते का पैगाम दिया, था अबू बकर बोले वो तो मेरे भाई हैं, भाई की बेटी से तो शादी नहीं होती। अरब की कभी रस्मों में से एक रस्म ये भी थी, जो भाई बन जाता फिर उसकी औलाद से शादी नहीं हो सकती थी। यानी ख़ुद से ही उन्होंने कुछ बना लिया हुआ था, ख़ुद से ही रस्में बना ली हुई थी। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया कि अबू बकर आप मेरे दीनी भाई हैं, आपकी बेटी मेरे लिए हलाल है, मैं उससे शादी कर सकता हूँ। यूँ निकाह हो गया सैयदा के साथ, और ये जो कभी रकम चली आ रही थी रस्म के यूं ही एक दूसरे के भाई बन जाते और फिर उनकी औलाद के साथ शादी नहीं हो सकती, ये भी टूट गई। हाँ, रुखसती के बारे में थोड़ी वो भी कन्फ्यूज़ हैं कि 1 हिजरी में हुई या 2 हिजरी में हुई। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो आपने 2 हुजरे बनवाए थे मस्जिद के साथ। 2 हुजरे बनवाए थे, एक अम्मा सौदा के लिए और एक अम्मा आयशा के लिए। तो ये भी कन्फ्यूजन है कि वो 1 हिजरी में हुई थी या 2 हिजरी में हुई थी। बहरहाल उस वक्त सैयदा आयशा की उम्र बाज़ के नज़दीक 9 साल और बाज़ के नज़दीक 11 साल थी, और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहहरात में से वाहिद बीवी थी जो कंवारी थी। बाकी सब या तो मुतल्लका थी या फिर बेवा थी, और सबसे कम उम्र भी यही थी, जो सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से भी छोटी थी। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझने कफ़ार जो हैं दुनिया के, वो थोड़ा एतराज़ करते हैं, इतनी छोटी बच्ची और नबी इतने बड़ी उम्र के थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे पास ख्वाब में देखते हैं मेरे पास जिब्राइल अमीन आए, और मुझे रेशमी कपड़े में लपेट के कोई चीज़ दी। तो मैंने देखा तो वो आयशा थी, यानी ये निकाह से पहले की बात है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अच्छा मैं इसको निभाऊँगा। और जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ना कि मैं अपनी किसी बेटियों का कहीं निकाह नहीं करता ना अपना, लेकिन मेरी तरफ जो वही आती है। तो ये सैयदा आयशा का इशारा तो अल्लाह ताला ने ख़ुद दे दिया था, और अंबिया के हाथ चूँकि सच्चे होते हैं तो फिर हकीकत का रूप धारा गया, इससे सच में शादी हो रही है। जो एतराज़ होता है कि सैयदा आयशा छोटी उम्र की थी, एक तो ये अरब की जो लड़कियाँ थीं वो बहुत जल्दी बड़ी होती थी। हमने देखा सैयदा ज़ैनब की भी 10 साल में शादी हो गई थी। तो ये जो थी सैयदा आयशा 9 साल में या 11 साल में भी 18-19 साल की दिखती थी, इतनी बड़ी लगती थी वो। और दूसरा, अल्लाह ताला का जो काम करना होता है अल्लाह करके देता है। अल्लाह ताला ने बाकी सभी अज़वाजात मुतहहरात, कोई बेवा थी, कोई मुतल्लका थी, बच्चों वालियाँ थीं, उनके पहले भी शोहर थे, ज़ेन बढ़ चुके थे, और जूं उम्र बढ़ती है लड़की की IQ लेवल कम हो जाता है। तो आयशा सिद्दीक़ा को अल्लाह ताला ने 9 या 11 साल की उम्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कर दिया, ताकि वो सीखने की उम्र में, बेहतरीन उम्र में जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो ताल्लुकात होते हैं आपस में मियाँ बीवी के, जो अहादीस उनके घर में पढ़ी जाती हैं, वो याद रख सकें और उम्मत तक पहुँचा सकें। तो बस अल्लाह ताला ने जो करना होता है वो बेहतरीन ही करता है।
تو جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں مردوں میں تو بہت سے باکمال تھے، لیکن خواتین میں مریم بنت عمران، آسیہ فرعون کی بیوی اور خدیجہ بنت خویلد بڑی بڑی باکمال ہیں، ان کا جواب نہیں ہے۔ اور ایک حدیث میں سیدہ فاطمہ کا بھی ذکر آتا ہے اور کہا کہ عائشہ کو خواتین پر ایسے فضیلت حاصل ہے جیسے کھانوں میں سرید ایک عرب کا بڑا مشہور کھانا ہے، جس میں جو ہوتا ہے نا وہ جسے کہتے ہیں مٹن وغیرہ پکا ہوتا ہے، مٹن کا بہترین جو ہوتا ہے نا شوربہ اور کھانا تیار ہوتا ہے، یعنی ایسا سالن جس میں شوربہ اور اس میں روٹی کے ٹکڑے توڑ کے ڈال دیے جاتے ہیں، جس سے روٹی جو ہوتی ہے نرم ہو جاتی ہے اور بڑا ہی ذائقے دار کھانا بنتا ہے، اسے سرید کہتے ہیں، اور عرب اسے بہت ہی پسند کرتے تھے۔ تو آپ نے کہا عائشہ کو دوسری خواتین پر ایسے فضیلت حاصل ہے جیسے سرید کو دوسرے کھانوں پر۔ تو یہ ان کی فضیلت کس باعث تھی؟ ان کے علم کے باعث، ان کی ذہانت کے باعث۔ اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کے ساتھ ہی بڑے پیار اور محبت کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے، یعنی ہر بندہ اس گمان میں ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے ہی سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ تو ایک صحابی ان کا بھی یہ خوش فہمی ہو گئی، تو ایک دن ساری محفل میں بیٹھے ہوئے پوچھنے لگے یا رسول اللہ آپ کو سب سے پیارا کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ۔ تو انہوں نے کہا نہیں میں آپ سے مردوں کے متعلق پوچھ رہا ہوں۔ تو آپ نے کہا عائشہ کا باپ۔ تو اس سے بہت سے جو صحابی تھے ان کو دل کو پتہ چلا، اور ایک اور بات بھی پتہ چلتی ہے، اگر آپ کو اپنی بیوی سے محبت ہے تو اس میں ذرانی مریدی والی کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا خوبصورت رشتہ بنایا۔ تو ادھر سے بھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت جو ہے وہ پوری محسوس ہوتی ہے، ہمیں پتہ چلتی ہے۔ تو صحابہ کرام جو ہے نا ان کو ذہن میں آ گیا ہوا تھا، ان کو پتہ چل گیا ہوا تھا کہ سیدہ عائشہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں، وہ ان کی محبوب ہے۔ تو ایک دفعہ غنیمت کا مال کہیں سے آیا تو ایک ہار نکلا وہاں سے بڑا ہی خوبصورت، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ میں اس کو دوں گا، مجھے سب سے زیادہ پیاری ہے، سب سے زیادہ پیارا ہے۔ تو سب نے کہا گیا عائشہ کو یہ ہار، یعنی یہ بات کلک کر گئی ہوئی تھی سب کے ذہن کو کہ سب سے پیاری عائشہ صدیقہ ہی ہیں۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی امامہ کو بلایا، کہا یہ میری پیاری نواسی کے لیے ہے۔ یہیں امامہ جو کہ چھوٹے ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پہ چڑھتی کھیلتی اوپر نیچے ہوا کرتی تھی، یعنی بہت پیار کرتے تھے اسے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو دل ہے نا وہ بھی ان کی طرف بڑا کھنچتا تھا۔ تو حالانکہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ غزوہ خندق کے بعد جب سورہ احزاب نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اختیار دے دیا گیا آپ جس بیوی کو پاس چاہیں زیادہ عرصہ رہ سکتے ہیں، جس کے پاس چاہیں کم رہیں، جس کو چاہیں پیچھے کر دیں، جس کو چاہیں آگے کر دیں۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑی پراپر باری کے ساتھ سب کے گھر جاتے تھے اور سب کے ساتھ پورے حقوق ہر چیز برابر کرتے تھے۔ تو ایک جگہ پہ دعا کرتے ہوئے فرماتے ہیں اے میرے اللہ کہ میں نے حقوق کے معاملے میں اپنی ساری بیویوں کو برابر رکھتا ہوں، ان کے کپڑے، جوتے، ان کا کھانا پینا، ہر چیز کے معاملے میں جو ہے وہ میں یکساں حقوق فراہم کرتا ہوں، پر میرے اللہ میرا اپنے دل پہ اختیار نہیں ہے، تو مجھے اس کے معاملے میں میری معذرت کو قبول کر لے۔ یعنی اتنا پیار تھا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ جیسے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ عید کی نماز کے بعد جو ہے وہ عید کی نماز پڑھنے جا رہے تھے، تو راستے میں دیکھا کوئی بچہ کونے میں بیٹھا ہوا ہے، رو رہا ہے، تو اس سے پوچھا تم کیوں رو رہے ہو؟ تو اس نے کہا میرا ابو جو ہے وہ جہاد میں وہ شہید ہو گئے اور امی ہے نہیں ہیں، تو کوئی اس نے کپڑے نہیں پہنے ہوئے تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا اٹھ جا اور خوش ہو جاؤ، کیا تم اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے باپ اور عائشہ تمہاری ماں ہوں؟ تو وہاں تو دوسری بھی تھیں، لیکن وہیں بات دل میں سب سے زیادہ رتبہ اور محبت سیدہ عائشہ کے لیے تھی۔ اور ایک بہت بڑی فضیلت جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، آپ کو پتہ ہے صرف سیدہ عائشہ کا بستر تھا، ان کا حجرہ تھا۔ حجرہ کیا تھا؟ کیسا حجرہ تھا؟ اوپر کھجور کی چھال ڈال کے تو اوپر کوئی چادر ڈال دی گئی تھی، ہاتھ اوپر کرتے تو ہاتھ چھت کے اوپر لگتا تھا، پوری سی دیواروں کا پورا سا چھوٹا سا حجرہ تھا، اور وہ کل کائنات ہی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور خدا کی قسم وہ جنت کے ٹکڑوں سے بہتر ٹکڑا ہے، جہاں پہ میرے نبی اور ان کے دو ساتھی ابو بکر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرما رہے ہیں۔ تو ان کا ہی حجرہ تھا، ان کا ہی بستر تھا جن پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی آتی تھی۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ ہر دن ایک ازواج مطہرات کے گھر رکتے، جب عصر کے بعد ساری ازواج مطہرات کے گھر ایک ایک چکر لگاتے، تھوڑی دیر بیٹھتے، لیکن لاسٹ ٹائم
आखिरी जो होती थी ना बारी, उसके घर जाते, यानी आखिरी चक्कर उस अज़वाज मुतहरात के घर होता था जिसके घर उन्होंने रात रुकनी होती थी। तो जिस दिन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा की बारी होती ना, जो सहाबा कराम तो इस चीज़ से मुतला हो गए हुए थे, आप सल्लम की चाहत ज़्यादा सिद्दीक़ा आयशा के साथ है। तो उस दिन सहाबा कराम जो हैं वो खाने पीने की चीज़ें और तहाइफ ज़्यादा भेजा करते थे, उस दिन ही आया करते थे। तो ये बात दूसरी अज़वाज मुतहरात के ज़हन में ना घुलने लगी। एक सोतन का होता है, थोड़ा सा जज्बा होता है, रक़ाबत का जज्बा होता है, वो तो ऑटोमेटिकली था ना, तो वो दूसरी अज़वाज मुतहरात ने महसूस करना शुरू कर दिया। तो उन्होंने जो है ना सैयदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बुलाया, उनको कहा आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएं, उनको कहें ये मुनासिब नहीं है कि असहाब कराम को समझाएं कि सब पे तहाइफ का हक़ है, सबके साथ बराबरी का सलूक होना चाहिए। तो सैयदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई, उनको कहा अब्बा जान आपकी दूसरी अज़वाज मुतहरात ये बात कह रही हैं, तो दूसरों का भी हक़ है तहाइफ पर, अच्छे खाने पीने पर, सबको बराबर होना चाहिए, सहाबा कराम को आप समझाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे से जवाब दिया, और याद है आपने ये बात सैयदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के चैप्टर में पढ़ी थी, उनकी सीरत में पढ़ी थी। आपने फरमाया था ए फ़ातिमा क्या तू पसंद नहीं करती कि मैं जिससे मोहब्बत करता हूँ तो भी उससे मोहब्बत करे, यानी ये जवाब था। तो फिर उम्महातुल मोमिनीन ने हिम्मत नहीं हारी, कहा उम्मे सलमा को आगे लगाते हैं। उम्मे सलमा इल्म में बहुत आगे थी, बहुत ज़्यादा अहादीस इनसे रावी हैं, बहुत ज़्यादा इल्म हासिल करने का शौक़ रखती थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस सुनती, याद करती, तवज्जो करती थी, बड़ी ज़हीन थी इस मामले में। तो हम हज़रत उम्मे सलमा जो है ना वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई और यही बात उन्होंने दोबारा दोहराई कि या रसूलुल्लाह ये तो मुनासिब नहीं है कि भाई सारी अज़वाज मुतहरात को बराबर हिस्सा मिलना चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्मे सलमा मुझसे आयशा के बारे में कोई बहस ना करना, सिर्फ़ आयशा सिद्दीक़ा ही हैं और कोई ऐसी अज़वाज मुतहरात नहीं हैं जिनके पास होते हुए मुझे वही आए सिवाय आयशा सिद्दीक़ा के। तो हम इस बात का जायज़ा लें कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ये फ़जीलत, ये जो चीज़ से सारा कुछ था, ये किस चीज़ पे था? क्या वो कमवारी थी? क्या वो बहुत खूबसूरत थी? सैयदा आयशा बहुत खूबसूरत थी, कम उम्र, कम सिन, भोली भाली, किस बात पे थी? तो आपको पता है किसी को भी दर्जा जो मिलता होता है वो दो बातों पे मिलता है, इल्म और ईमान। एक इल्म, एक ईमान पर। तो ईमान की तो हालत में उन्होंने आँख खोली थी। बाप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे प्यारा, उसके बाद माँ, भाई, उसके बाद घर वाले सारे और माहौल, बेहतरीन ईमान के माहौल में आँख खोली। और इल्म तो अल्लाह ने इतना दिया हुआ था, इतना दिया हुआ था कि हद नहीं। ऐसे ऐसे मसाइल समझ लिया करती थीं कि सहाबा कराम की समझ में नहीं आते थे। कि सहाबा कराम खुद कहते हैं कि हमें अगर कोई अश्काल हो जाता, हमें किसी चीज़ की समझ ना आती, यानी लगता कि ये मसला ऐसे है कि पता नहीं ऐसे है, तो किससे रुजू करते? सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रुजू करते। तो अल्लाह ताला ने उनको जो इतनी फ़जीलत दी हुई थी वो किस लिए दी हुई थी? इंतहा की ज़हीन थी, इंतहा की। और जहानत के साथ जब ईमान भी शामिल हो जाए तो क्या बात है। इब्न शहाबिन के बारे में फरमाते हैं कि साफ सबका इल्म एक साइड पे रख दो और सैयदा सिद्दीक़ा का इल्म एक साइड पे था। अबू मूसा अशअरी कहते हैं जब सहाबा को इश्काल होता तो इनसे ही रुजू करते, इनसे ही क्लियर करते बात। अब मैं थोड़ा सा एक दो मिसाल देती हूँ, आपको समझ आ जाएगी कि ऐसा क्यों था। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी इलाके में गए, कहीं से गुज़र हुआ, इब्न अब्बास साथ थे। इब्न अब्बास अरब के बहुत बड़े आलिम थे। इब्न अब्बास अरब के बहुत बड़े आलिम थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे थे। बहुत बड़े हदीस और कुरान के बहुत बड़े आलिम गिने जाते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गए तो देखा कि एक औरत जो है वो रो रही है या कुछ लोग रो रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये लोग क्यों रो रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि जो है ना इनकी कोई औरत मर गई है, ये खुद ही औरत कोई मर गई है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये लोग रो रहे हैं और उसे अजाब हो रहा है। तो इब्न अब्बास ने उस बात से ये अहज़ कर लिया कि ये लोग रो रहे हैं तो इस वजह से उस औरत को अजाब हो रहा है। और आपने देखा कॉमन हमें भी आम ये एक बात है, हम लोग ये बात जो है वो नोटिस करते हैं, कोई रो रहा हो तो उसको कहते हैं रो नहीं उसको अजाब होगा, रो नहीं उसको अजाब होगा। तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के तक ये बात पहुँच गई। तो उन्होंने कहा, इब्न अब्बास से कहा आपने ये बात कैसे इस्तेज़लाल की?
تو انہوں نے کہا کہ میں خود گواہ ہوں، میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات کی ہے کہ وہ رو رہے ہیں اور انہیں عذاب ہو رہا ہے۔ تو آپ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں میں نے قرآن میں پڑھا لا تزر وازرۃ وزر اخری، کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، یعنی گناہ کوئی کرے اور بھرے کوئی۔ ایسے ہم میں ایک عام روایت مشہور ہوتی ہے زنا ایک قرض ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا ایسا، جس نے گناہ کرنا ہے دنیا اور آخرت میں سزا اس نے خود ہی بھگتنی ہے، کوئی کسی کا بوجھ نہ اٹھائے گا، نہ کسی گناہ کے پاداش میں کسی کو گناہ دیا جائے گا۔ تو سیدہ عائشہ کہتی ہیں آپ نے وہ نہیں سنا ہوا کہ کوئی بوجھ اٹھانے والے کسی کا بوجھ نہ اٹھائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ تو اس کے لیے رو رہی ہیں اور وہ اپنے عذاب میں پھنسا ہوا ہے، یعنی اسے عذاب دیا جا رہا ہے، چونکہ وہ یہودی تھا تو وہ عذاب دیا جا رہا ہے، یعنی اس بات کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو کہاں سے وہ نکتہ لائی اور اتنی اب آپ کو سمجھ آئی کہ کیسے وہ تمام علم سے زیادہ ان کے پاس علم تھا اور کہاں سے وہ بات نکالتی تھی۔ ایسے ہی ایک اور جو ہے وہ آتی ہے، میں صرف 2 بیان کرنے لگی ہوں، ویسے کافی ہیں، کہ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غالباً جو ہے وہ روایت ہے کہ وہ کہا کرتے تھے جب بدر کی لڑائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحاب کے ساتھ جیت کے، اور ان کے جو بڑے بڑے سردار تھے 70 کافر مرے تھے نا، ان میں بڑے بڑے ان کے سردار مرے تھے، تو ان کو جو ہے نا وہ گڑھا کھودا سارا اکٹھا اجتماعی اور ان سب کو اس کے اندر ڈالا، اور اس کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا آج جو تمہارے رب نے تم سے وعدہ کیا تم نے سچ پا لیا نا، اور جو ہم نے وعدہ کیا ہم نے سچ پا لیا۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس بیٹھے تھے، کہنے لگی یا رسول اللہ مردوں سے بات کرتے ہیں؟ تو آپ نے کہا کیا یہ سنتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں یہ تم سے زیادہ سنتے ہیں۔ تو چونکہ ابن عمر عبداللہ بن عمر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے، تو وہ جو تھے انہوں نے یہ روایت جو ہے وہ کرنا شروع کر دی۔ عائشہ صدیقہ تک یہ بات پہنچی تو بلا لیا ابن عمر کو، ہاں جی آپ یہ بات کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں میرے باپ نے خود سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے یہ تم سے زیادہ سنتے ہیں۔ تو عائشہ صدیقہ نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات کیسے کہہ سکتے ہیں جبکہ اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ مردے نہیں سنتے اور جو قبروں میں ہیں تم ان کو نہیں سنا سکتے؟ یعنی کہتے ہیں ابن عمر آپ بھول گئے اس آیت کو، آپ سے ہم ایسے نہیں کہہ سکتے۔ آپ نے کہا جس جہان میں کافر پہنچ چکے ہیں ان کو اب پتہ لگ گیا ہے کہ سچ کیا تھا اور جھوٹ کیا تھا، یہ جو تم اس کی روایت کر رہے ہو اس کا مطلب یہ ہے۔ اور اکثر تو دیکھا جائے تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزوں میں سے تھا۔ اور ایک بات پہلے بھی میں نے کی تھی، یاد رکھیے جہاں پہ حدیث اور قرآن میں تکرار ہوتی ہے تو حدیث کا مفہوم چینج کیا جا سکتا ہے لیکن آیت اللہ نہیں چینج ہو سکتی ہے۔ جیسے کہ اللہ نے فرمایا قرآن میں کہ مردے نہیں سن سکتے ہیں، تو مردوں کو نہیں سنا سکتے، وہ جو قبروں میں پڑے تم ان کو نہیں سنا سکتے۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا موضع تھا۔ اور ذہانت دیکھیے سیدہ عائشہ کی، کہاں سے بات نکال کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو بھی سچا کر دیا اور آیت قرآنی پر بھی حرف نہیں آنے دیا انہوں نے۔ تو دیکھیے کیسے کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنا علم دیا ہوا تھا، کتنا فقہ دیا ہوا تھا، جو بات اصحاب اہل عرب کی سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ ابن عباس عرب کے سب سے بڑے عالم تھے، سب سے زیادہ ان کو سمجھ تھی، لیکن ان پر بھی عائشہ صدیقہ نے ان کی اصلاح کر دی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بڑی پیاری حدیث کے ساتھ جو ہے نا آج کی سیرت کا جو ہے نا وہ میں پہلا حصہ جو ہے وہ ختم کروں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اے عائشہ جب سے مجھے پتہ چلا ہے تو جنت میں میری بیوی ہے، مرنے کو دل کرنے لگا ہے۔ دلداریاں دیکھیں سیدہ عائشہ کے ساتھ، کتنی خوبصورت دلداریاں، اتنا پیار، اتنی محبت۔ تو یہ پیار اور محبت اس لیے نہیں تھا فقط کہ وہ کنواری تھیں، وہ خوبصورت تھیں، وہ نو عمر نوخیز کلی تھیں، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ گئے تھے کہ جبرائیل امین جو ہیں وہ کپڑے میں ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کے جو میرے پاس چیز لے کے آئے ہیں وہ بڑی خصوصی ہے، وہ بڑی پیاری ہے، جو آخرت و دنیا اور آخرت میں آپ کی بیوی ہوں گی اور جن سے دین کا بہت بڑا ذخیرہ نکلا۔ اگر اماں عائشہ کو نعوذ باللہ درمیان سے سکپ کیا جائے تو آپ مجھے خود بتائیں کہ وہ اندر کے ڈھیر مسائل تھے وہ کدھر سے نکلنے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہ بہت ہی پیاری ہم پر رحمت ہے، میں کہتی ہوں ہم پر رحمت ہے اللہ کی، کہ چھوٹی عمر کی بیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی، جن کے بچے نہیں تھے، کوئی خامن نہیں تھا پچھلا، کہیں ان کا ذہن نہیں بھٹکا، صرف وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ فوکس کرتی تھی، صرف ان کی چاہت کا مرکز اللہ اور اس کے رسول تھے۔ تو آپ سسن فرماتے ہیں عائشہ مجھے پتہ چل جاتا ہے جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو اور جب راضی ہوتی ہو، جب ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہے ابراہیم کے رب کی قسم، اور جب راضی ہوتی ہو تو کہتی ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کی قسم۔ تو سیدہ عائشہ فرماتی ہے یا رسول اللہ میں کچھ بھی کہوں پھر بھی میرے دل میں تو بس آپ ہی ہیں۔
کہ ان کے دل میں صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول تھے، اور پوری ذخانت اتنی تھی، پوری توجہ ان کی، یعنی وہ علم اور ایمان کی وجہ سے ان کی فضیلت، ان کی برتری